ਓ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਭੁੱਲੀ ਗਈਆਂ ਓ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਮਤਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਬੜੀ ਜਾਏ ਓ ਚੌਧਰੀ ਬੁੱਚਰ ਵਾਲੇ ਅੰਕ ਨੂੰ ਆਣਿਆ ਮਟਨ ਦਾ ਚੂਜ਼ਾ ਚੌਧਰੀ ਬ੍ਰਦਰਸ ਹਲਾਲ ਬੁੱਚਰ ਚੌਧਰੀ ਬ੍ਰਦਰਸ ਹਲਾਲ ਬੁੱਚਰ ਮੁਨਾਸਿਬ ਕੀਮਤ ਔਰ ਆਲਾ ਮਿਆਰ ہماری پہچان 100% حلال گارنٹی سے نام بھی اچھا کام بھی اچھا حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق زردان او زردان او کتھا مری گئی ہے میڈم کمنگ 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 زردان مٹن نے انتظار کی جتنی زرد پیلی کی ہوئی ہیں ہاں کہ مٹن تا چوزا آندا کی تو نے اتھو ہی مٹن آندا جتھو تو سا آخیا سا چودری بوچرز سپیشل آفر 4 میڈیم چکن 9.99 3 بیبی چکن 5.99 آرڈر فار کرسمس ٹرکی اینڈ کیپنز بینگ ٹیکن ناؤ مٹن لیمب شیپ بیف اینڈ لیگ پیس ہول سیل اور ریٹیل کے لیے تشریف لائیں ٹو سیٹرڈے ایڈریس 268A اسٹیپلٹن روڈ ایسٹ ویل BS5 ONW آج ہی رابطہ کیجیے 011-7935-5640 011-7925-1380 چودری برادرز حلال بوچرز حلال میٹ کھاؤ اسے ہستے 20 سالہ سو اسانا اعتماد چودری بوچرز تو سامی جاؤ اور چودری بوچرز میٹ بیف مٹن منس میٹ تے ٹرکی بھی خریدی سکتے ہیں اور چودری بوچر حلال میٹ نا با اعتماد ادارہ ایوارڈ یافتہ چودھری بوچر 100% گارنٹی ہے حلال گوشت تو سا بغیر کچھ سوچیو سیدھے چودھری بوچر جاؤ اور حلال میٹا ماڑی زردہ میں اتھو ہی کھانی تے مانا تسا کی پیغاما تسا ایک باری چودھری بوچر سنے گوشت کھائی کے تکو چودھری برادرز حلال بوچر چودھری برادرز حلال بوچر مناسب قیمت اور اعلی معیار ہماری پہچان 100% حلال گارنٹی سے نام بھی اچھا کام بھی اچھا حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق